আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। ইন্নাল হামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া নুসাল্লি আলা রাসূলিহিল কারীম। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম। বিসমিল্লাহির রাহমানির রাহীম। কুল হুয়াল্লাহু আহাদ, আল্লাহুস সামাদ, লাম ইয়ালিদ ওয়া লাম ইউলাদ ওয়া লাম ইয়াকুল লাহু কুফুয়ান আহাদ। رمضان کا یہ مبارک مہینہ جس کی خیر اور برکات اہل ایمان سمیٹ رہے ہیں، اور اللہ خالق و مالک کے لیے روزے رکھ رہے ہیں، یہ فرائض میں سے، اسلام کے بنیادی فرائض میں سے ایک فرض ہے، ارکان اسلام میں سے ایک رکن ہے۔ صحیح بخاری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان سیدنا ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی عمارت پانچ بنیادوں پہ کھڑی ہے۔ سب سے پہلے شہادت لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اس بات کی گواہی دی جائے کہ اللہ خالق اور مالک کے علاوہ کوئی الہ برحق نہیں ہے، میرے رب کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں ہو سکتی، کوئی پوجے جانے کے قابل نہیں ہے، عبادت کی تمام قسمیں حق ہے صرف ایک اللہ کا۔ یہ بنیاد ہے، یہ پہلی سیڑھی ہے، یہ پہلا رکن ہے، اس کے بغیر کوئی بندہ مسلمان نہیں ہو سکتا۔ توحید کا اقرار اور شرک سے بیزاری اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم فداہ ابی و امی، آپ کی رسالت کا اقرار، یہ پہلا رکن ہے۔ جو شخص یہ مان لے کہ اللہ خالق و مالک ہے، الہ برحق ہے، سجدے اسی کو ہوں گے، رکوع اسی کو ہوگا، ذبح اور نذر و نیاز اسی کے نام پہ ہوگی، قربانیاں اسی کے لیے کی جائیں گی، نمازیں اسی کے لیے پڑھی جائیں گی، عبادت کی جتنی بھی قسمیں ہیں وہ خالص اللہ کے لیے ہیں، اور عبادت کا طریقہ کار ہمیں سکھایا ہے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ اللہ کے رسول ہیں، اللہ کا پیغام اللہ کی مخلوق تک آپ نے پہنچایا ہے، جو اس کو تسلیم کرتا ہے پھر اسلام اس کے اوپر اگلا فرض بیان کرتے ہوئے کیا کہتا ہے، وَإِقَامِ الصَّلَاةِ، جو توحید کو مانے، رسالت کو مانے، پھر وہ نماز قائم کرے۔ یہ ترتیب جو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان میں ہے وہ انتہائی قابل غور ہے، وہ انتہائی گہرا درس رکھتی ہے اہل ایمان کے لیے۔ اس ترتیب کو ماننا لازم ہے، اللہ کی وحدانیت پر ایمان، پیارے حبیب کی رسالت پر ایمان، پھر نماز قائم کرنا، وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ، زکوٰۃ ادا کرنا، والحج وصوم رمضان، استطاعت ہو تو اللہ کے گھر کے لیے نکلنا، حج کرنا، اور ماہ رمضان میں روزے رکھنا۔ جو شخص تسلیم کرے اللہ کی وحدانیت کو اور پیارے حبیب کی رسالت کو، تو اسلام اس کو پھر اب نماز کی دعوت دیتا ہے، یعنی نماز توحید سے پہلے نہیں ہے، پہلے توحید اور رسالت ہے، پھر نماز ہے۔ اور اگر کوئی شخص نماز پڑھ لے، توحید کو مان لے، رسالت کو مان لے، پھر نماز کی ادائیگی کرے، اب اللہ نے اس کو مال دیا ہے تو اس کو لازم ہے کہ یہ زکوٰۃ بھی ادا کرے، اللہ نے اس کو صحت دی ہے اور مال دیا ہے تو یہ حج کے لیے نکلے، اور اللہ نے اس کو صحت دی ہے، یہ مقیم ہے تو یہ اللہ کے لیے روزے رکھے۔ یہاں اختیار نہیں ہے کہ ہم پانچ میں سے کوئی چیز مانیں اور کوئی چیز چھوڑ دیں، توحید کے بغیر نماز پڑھتے رہیں، روزے رکھتے رہیں، زکوٰۃ دیتے رہیں، حج کرتے رہیں، تو وہ تمام عبادتیں بیکار جائیں گی، کیونکہ آپ نے شرط اول کو تسلیم نہیں کیا۔
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو نہ مانے بلکہ اس کے اندر آپ اضافے کرتے ہوئے مرزا قادیانی کو بھی نبی سمجھتے رہیں، اور پھر آپ نماز بھی پڑھیں، زکوٰۃ بھی دیں، حج بھی کریں، رمضان کے روزے بھی رکھیں، تو آپ نے بنیادی شرط کو نہیں مانا، آپ کی یہ تمام محنتیں برباد ہوں گی۔ اسی طرح روزہ رکھیں لیکن نماز چھوڑ دیں، بعض مسلمان اللہ ان کو ہدایت عطا فرمائے اس ماہ مبارک میں نمازیں نہیں پڑھتے، خاص طور پہ ظہر کی نماز، عصر کی نماز الا من رحم ربی، گرمی کی شدت، وہ صبح سحری کھائی اور پھر سو گئے اور پھر لمبے سوئے، اب افطاری سے پہلے اٹھ کر وہ تیار ہو کر افطاری کرنے کے دسترخوان پر آئے ہیں، بھائی آپ نے ظہر نہیں پڑھی، آپ نے عصر نہیں پڑھی، کہ جی وہ روزہ لگا ہوا تھا ہم سو گئے تھے، تو اس کا معنی یہ کہ آپ نے اس ترتیب کو تسلیم نہیں کیا۔ جو روزے رکھے اور نمازیں چھوڑ دے اس کے کوئی روزے نہیں، جو روزے رکھے اور نمازیں چھوڑ دے اس کے کوئی روزے نہیں۔ بعض لوگ رات کو دو بجے ڈھائی بجے کھانا کھا کے سحری کھا کے سو جاتے ہیں اور فجر کی نماز چھوڑ دیتے ہیں، ان کا کیسا روزہ ہے؟ جنہوں نے فجر کی نماز نہیں پڑھی اور وہ روزے کا بہانہ کر کے سحری کھا کے رات کو دو ڈھائی بجے سو گئے اور پھر وہ ظہر کے بعد یا عصر کے بعد اٹھے اور سارا دن رمضان کا سونے میں گزارا اور ساری رات ٹیلی ویژن کے سامنے جاگتے ہوئے گزاری، تو آپ نے اس ترتیب کو ہی تسلیم نہیں کیا۔ تو یہ روزے فرض ہیں اہل ایمان پر، لیکن اس ترتیب کو یاد رکھیے کہ سب سے پہلے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا اقرار کیجئے، پھر نماز کی ادائیگی کیجئے، پھر اللہ نے مال دیا ہے تو زکات دیجئے، اللہ نے صحت اور مال استطاعت دی ہے تو گھر اللہ کے گھر کے لیے آئیے، حج کیجئے اور رمضان کے روزے رکھیے۔ صحیح بخاری میں ہی ایک اور واقعہ ہے، پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی سیدنا ابو ہریرہ روایت فرماتے ہیں کہ ایک اعرابی آتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہتا ہے دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنہ، مجھے کوئی ایسا عمل بتا دیجئے جس کے کرتے ہی میں اللہ کی جنت میں داخل ہو جاؤں، وہ عمل جو مجھے جنت تک پہنچا دے، وہ عمل جس کے کرنے سے میں اللہ کی جنت کا مہمان بن جاؤں، حقدار بن جاؤں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعبد اللہ لا تشرک بہ شیئا، اللہ کی عبادت کرو اس میں کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، اللہ کی عبادت میں کسی اور کو پارٹنر نہ بناؤ، عبادت کا حق خالص اللہ کا ہے، وہ مال کی عبادت ہو، وہ زبان کی عبادت ہو، وہ جسمانی عبادت ہو، بدنی عبادت ہو، قولی اور فعلی عبادت ہو، یہ عبادت اللہ کا حق ہے، اس میں کوئی اور شریک نہیں ہے۔ اگر آپ اللہ کو بھی پکارتے ہیں جو خالص اللہ کی عبادت ہے اور مردوں کو بھی پکارتے ہیں تو آپ تو اللہ کی عبادت میں غیر کو شریک کر رہے ہیں، آپ نے وہ بنیادی شرط ہی قبول ہی نہیں کی جو پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی تھی کہ تو اللہ کی عبادت کر اور کسی کو اللہ کا شریک نہ بنا، پکار تو اللہ کو، مان تو اللہ سے، رکوع و سجدے کر تو اللہ کے لیے، نظر و نیاز دے تو اللہ کے لیے، ذبح و قربانی کر تو اللہ کے نام پہ، اللہ کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہ بناؤ۔ وَتُقِيمُ الصَّلَاةَ، پھر نماز جو اللہ نے فرض کی ہے وہ نماز قائم کرو، اور اللہ نے اگر تمہیں مال دیا ہے تو فرض زکوٰۃ ادا کرو۔ وَتَصُومُ رَمَضَان، تمہارے پاس اللہ کا یہ مہمان مہینہ آئے، تم صحت سے ہو، مقیم ہو، استطاعت ہے، کوئی ایسا مرض نہیں جس کی وجہ سے انسان بیماری کا شکار ہے اور وہ روزے نہیں رکھ سکتا، تو پھر وہ رمضان کے روزے رکھے، بیمار ہے تو وہ کسی اور کو فدیہ دے کر رکھوائے گا، لیکن اگر وہ صحت مند ہے، مسافر ہے، تو سفر ختم ہونے کے بعد اس کی قضا دے گا۔ اگر رمضان کا مہینہ آتا ہے تو آپ یہ روزے رکھیے۔ وہ کہنے لگا والذی نفسی بیدی لا ازید علی ھذا، اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے میں اس میں کوئی اضافہ نہیں کروں گا۔ توحید کو مان لیا، شرک سے برات کا اعلان کر دیا، اب فرض نمازیں پڑھوں گا، فرض زکات دوں گا، رمضان کے روزے رکھوں گا، میں اس میں کوئی اضافہ نہیں کروں گا، جتنا دین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات مجھے سمجھائی میں اس کو قبول کروں گا اور اسی پہ قائم اور دائم رہوں گا۔ اب جب یہ واپس مڑتا ہے جاتا ہے تو پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان، وہ زبان جو بغیر وحی کے کلام نہیں کرتی، اس سے جملہ کیا نکلتا ہے، من صرہ ان ینظر الی رجل من اہل الجنہ، جو یہ چاہتا ہے
کہ میں جنتی شخص کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لوں تو وہ اس شخص کو دیکھ لے یہ جو جا رہا ہے جنتی جا رہا ہے. تو یہ ہے وہ مبارک عمل کہ آپ اللہ کی وحدانیت کو تسلیم کریں, پیارے حبیب کی رسالت کو تسلیم کریں, پھر فرض نماز ادا کریں, پھر اللہ نے مال دیا ہے تو اس میں غریبوں فقیروں یتیموں بیواؤں کا حق مساکین کا حق زکات کی صورت میں نکالیں, اور رمضان کا مہینہ آئے تو روزے رکھیں. تو یہ ہم پر فرض ہیں, لیکن یہ نہ بھولیے کہ اگر آپ نے رمضان کے روزے رکھے اور باقی اعمال کو چھوڑ دیا, اللہ کی وحدانیت کو چھوڑ دیا, آپ روزے بھی رکھ رہے ہیں اور قبریں بھی پوج رہے ہیں, روزے بھی رکھ رہے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نور من نور اللہ کہہ کر اللہ کی ذات کا شریک بھی بنا رہے ہیں, روزے بھی رکھ رہے ہیں اور یا علی مدد اور یا رسول اللہ مدد کے نعرے لگا کر آپ غیر اللہ کی عبادت بھی کر رہے ہیں, آپ روزے بھی رکھ رہے ہیں, آپ اس رمضان کے اندر بھوکے اور پیاسے بھی رہ رہے ہیں, لیکن اللہ کی عبادت کے خالص حق کے اندر آپ نے بیس یوں شریک بنائے ہوئے ہیں, آپ بیت اللہ کا طواف بھی کر لیتے ہیں اور قبروں کا طواف بھی کر لیتے ہیں, آپ اللہ کے لیے بھی قربان کرتے ہیں اور پیروں اور فقیروں اور ڈھیریوں اور مزاروں اور قبروں کے لیے بھی ذبح کرتے ہیں, اللہ کے لیے بھی ذبح کرتے ہیں, غیر اللہ کے لیے بھی ذبح کرتے ہیں. اگر آپ نے اس بنیادی ترتیب کو نہ سمجھا, توحید کو سمجھے بغیر آپ نے نمازیں پڑھی, توحید کو سمجھے بغیر آپ نے روزے رکھے, توحید کو سمجھے بغیر آپ نے زکاتیں دی, توحید کو سمجھے بغیر آپ نے حج کیے, تو آپ کے یہ سارے عمل برباد ہوں گے. کیونکہ جہاں روزوں کی فرضیت جس احادیث میں جن احادیث میں بیان ہوئی, وہاں ترتیب یہ بیان ہوئی ہے کہ سب سے پہلے لازم ہے کہ آپ اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرو, نہ اس کی ذات میں, نہ اس کی صفات میں, نہ اس کی عبادت میں کسی کی شراکت داری نہ کرو. جب آپ یہ کام کر لو تو پھر یہ باقی اعمال آپ کے ذمے ہیں. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں توحید پہ قائم رکھے, توحید پہ زندہ رکھے, پیغام توحید دینے والا ساری عمر بنا کے رکھے, آخری لمحات میں بھی توحید کے ترانے لا الہ الا اللہ کی صورت میں ہماری زبان سے نکلیں اور ہماری روح نکلے اس حال میں کہ ہمیں پیغام دیا جائے اے مبارک روح باہر نکل, تیرا اللہ تجھ سے راضی ہو گیا ہے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم ورحمۃ